الأجل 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 وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وعلى محمد صل على محمد وعلى محمد اجل فرجا على محمد. يا رب الحسين عليه الصلاه والسلام في حق الحسين عليه الصلاه والسلام عشق صدر الحسين علیہ الصلوۃ والسلام بے ظہور حجت القائم اجر اللہ نواز علی مدر راجا فتح روان لکا فن وائے کل عمر مغرم سے کی اندلی بے عظمت کا یا فاض نبوت کا یا محمد کا ولایہ کا یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی اللہم صلی علی محمد و علی محمد نعرہ تکبیر اللہ خصوصاً على سر الله في كل موجود ونور الله في كل مشهود حجة الله الموجود رحمة الدارين المحيط بالمشرقين والمغربين مدينة للمستقرين شريك القرآن وارث القرآن مظهر الإيمان كامل الكفر والطغيان دافع الظلم والعدوان امامنا امام الانس والجان صاحب الاسر والامر زمان درود پڑھیں شاہ انشاء اللہ ظاہر آل محمد قائم آل محمد منتقم آل محمد وارث آل محمد نور آل محمد برکت آل محمد مسرت آل محمد سبحان اللہ جیو دو زمانوں کا وارث
ولیوں کا وارث وصیوں کا وارث نبیوں کا وارث حالہ تھک نہیں گیا تو خدا کا وارث یتیموں کا وارث مسکینوں کا وارث ناداروں کا وارث جس کا کائنات میں کوئی نہیں اس کا وارث سلطان زمین و زمن مرکز و محور کائنات امام مہدی سلام اللہ علیہ اجمعین و لعنت اللہ علیہ اجمعین و غصب حقوقہم و غصب القابہم و غصب لباسہم و غصب قضائہم و غصب ولایاتہم و غصب نصرتہم من یوم نزل الی یوم الدین بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ و فتحا کریم زبانوں کو معطر کرو پاک درود کے ساتھ اللہم صلی اللہ محمد فرجانا آپ کی محبت آپ کی چاہت آپ کے پیار کو دیکھتے ہوئے چار مشروں سے آواز کرنے لگا قدر دان مجمع ہے ماشاءاللہ کیا بات ہے مجھے یہاں کو بہت زور بھی نہیں لگانا پڑے گا پتہ چل گیا ہے مجھے کیا بات ہے ایک سے بڑھ کے ایک ہے چار مشرے حرض کر رہا ہوں پھر گونجتی فلک پر آواز لافتا پھر گونجتی فلک پر آواز لافتا کی مخصوصاً پھر گونجتی فلک پر آواز لافتا کی تاریخ پر عہد کی پھر سے بہار آتی تاریخ پر عہد کی پھر سے بہار آتی گھر گھر بلا میں شاہ کا مقصد جہاد ہوتا تو پھر عباس کے لیے نئی ذوالفقار آتا فلک پر آواز لافتا کی لافتا سے تو آپ ہی واقف ہیں پھر گونجتی فلک پر میری اپنی طبیعت ہے بھائی ساجد سے ملاقات بس من کی ذریعہ ہوئی ہے اس سمجھ سے سمجھ آتی ہے تو خاص عارف نہیں تھا لیکن صاحب زمان کی مسیحی ہم آپ کے پاس آ سکتے ہیں میری اپنی طبیعت سے میرا بڑا مزاج ہے میرا کسی سے مقابلہ نہیں لیکن میں بابا سید ہوں آپ کی سندھ کی دھرتی سید کو اہل بیت کہتے ہیں سندھ کی دھرتی شاید میں کوئی پیغام دیکھ پاؤں اس میں بھی ساری کوئی پیغام ہے سندھ کی دھرتی سید کو اہل بیت کہتے ہیں آپ کس کا تذکرہ سن رہے ہیں محمد و آل محمد غازی کالم دیکھے ہیں بھائی میں مخلوق سے بات کر رہا ہوں کبھی جیت طور پہ یہ عباس بادشاہ کالم دیکھے اس عباس بادشاہ کے علم نے کبھی کسی سے کچھ مانگا ہو تاریخی پیغام دے کے جاؤں سمجھ گیا تو انشاءاللہ ماحول ہی اور بن جائے گا ساجد بھائی کبھی غازی کے علم نے کسی سے کچھ مانگا اچھا یہ جو کپڑا لگے گا کے بعد کے علم کو اسی تھان کا کپڑا کسی نے اپنے سوٹ کے طور پر بھی سلوایا ہوگا یہ علم کیوں بن گیا نسبت ہو گئی ایک بھٹے پہ بننے والی اینٹیں اگر گھر کا حصہ بنے وہ تو جوتی جاتی ہے
اندر امام کی بارگاہ کا حصہ بن سکتا ہے. ایسی ہیں امام بارگاہ جو ہے امام کی بارگاہ جو ہے بچے پہ بننے والی مسجد کا حصہ بنے نسبت پا جاتی ہے. وہ جوتی اندر لے جاتا ہے اللہ کا گھر. اللہ کا گھر ایسا تھا نسبت نے اس کو یہ مقام دے دیا. اسی طرح یہ بولا بار بادشاہ کا عالم نسبت نے اس کو مقام دے دیا. یہ جو ہمارا سواری پاک کھڑی ہے یہ نسبت نہیں, یہ کیا وہی گھوڑا ہے؟ تھوڑا سا ہمارا ساتھ دینا چاہتا ہے. کیا یہ وہی گھوڑا ہے؟ نہیں, نسبت ہے ہمارے لیے قابل احترام ہے. ہم تو اس کو وہی سواری سمجھتے ہیں جو حسین کی تھی. ہائے حق ہے جیو باس آئی ماں مہربانی وہی سواری سمجھتے ہیں پھر آرام سے بچے بچے تک میسج پہنچ جائے. اس وجہ سے نسبت ہے آپ کے اس مذہب حقہ میں نسبت کو بہت فوقیت حاصل ہے. جو نسبت ہو جائے اس کی بات ہی کچھ اور ہے. کاغذ گھر میں لکھا جائے پھینک دیا جاتا ہے, وہی کاغذ قرآن کی آیت لکھی جائے نسبت پا جاتا ہے, ادب کیا جاتا ہے. لوگ ایسے ہی مقابلہ کرتے ہیں, ارے بھائی ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جو مسجد نبوی میں لگی ہوئی اینٹیں ہیں یہ نسبت کی وجہ سے چونی جا رہی ہیں. منسلک ہو گئی, پوجا کی جا رہی ہے, چومی جا رہی ہے, وہاں سجدے کیے جا رہے ہیں اللہ کو. کربلا بھی نسبت ہے حسین سے, کیا کمال ہے شرع شریعت اور ماں کا فیصلہ ہے سجدے گاہ رکھو قبولیت بڑھ جاتا ہے. رکھو قبولیت بڑھ جاتی ہے, لوگوں کو سمجھ آ جائے پھر مزاج اور بڑھ جائے گا لوگوں کا. 72 کی نسبت ہوگی حسین سے, 72 کی نسبت ہوگی ساجد بھائی حسین والا سے. اب مجھے نہیں پتا ہٹاؤ مٹی کو, کیوں صرف حسین نہیں کھا کے شفا میں 72 بھی ہیں. بڑی بات ہے یہاں مولا اور مولا کے نوکروں کے وسیلے سے نماز جلدی قبول ہو جائے. پاکوں کے ماننے والوں میں اب ماننے کا معیار سب کا اپنا اپنا ہے. ایک محض کا جو ولایت ہے یہ بھی خوشبو ولایت ہے. دسترخوان علی رکھتا تھا, سلمان بھی وہی لنگر کھاتا تھا, میسن بھی وہی روٹی کھاتا تھا. پیغام ساجد بھی دینا جو آج یہ انتشار کی کیفیت بن گئی نا قوم کے لیے ٹھیک نہیں ہے. سارے دسترخوان علی پہ لنگر کھاتے تھے. اب میرا مومن خدا بن جاتے جو سلمان کا مقام ہے وہ قمر کا نہیں. مجھے کوئی ثابت کر دے کبھی سلمان نے تو آج تک تو کڑی کو وہ مانتا نہیں جو میں مانتا ہوں. اس نے کہا نہیں جو میں مانتا وہ میرے لیے مولا کی طرف سے بندوں کی طرف سے نہیں. مزاج اور ہو جاتا ہے بندوں کی طرف سے مزہ ملے پھر بندہ اگلوں کو حقیر سمجھتا ہے.
اس میں مولا چھپا ہے. سبحان اللہ. آپ نے بہت بڑی بات کر دی کہ کربلا کی مٹی میں 72 کا خون مولا حسین کے ساتھ بہتر ہوا اور 9 لاکھ میں سے فی الحال ہوئے تو ان کا خون کہاں گیا؟ ہم نے تو فی الحال ہوئے تھے نارے مسکر ہوئے تھے ان کا خون کہاں گیا؟ کیا وہ مٹی ہے کربلا میں؟ کتب میں مقاتل کی کتب میں لکھا ہے مدوسا لکھا ہے عارف فرمانے 11 محرم کے صبح بھلون اعلان کیا تھا اپنی اپنی رقم ادھر نہیں جا رہا انہوں نے کہا ان کا فون پہ چھاپ جا پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کربلا کی مٹی میں حسین اور حسین کے جان سے آ رہے ہیں میں نے کہا تو مذہب تشیع سے چونکہ وابستہ ہے میں مذہب اہل سنت کی بات کرتا ہوں مجھے سمجھ آ گئی ایک اہل سنت مرے نے بڑی خوبصورت بات لکھی ہے وہ کہتے ہیں پہلی بات تو یہ حسین کے مقابلے میں جو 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 بھی آئے حرام زادہ ہر ایک منزل اپنی اپنی کوئی کس منزل پہ کوئی کس منزل پہ کوئی کس منزل پہ یہ بات پھر سے نشین کر لو منزلیں بندوں کی طرف سے نہیں مولا کی طرف سے نہیں ہمارا ایک سوال ہے سلمان نے منا آل البیت کا خطاب پایا ایسے ہے زبیر صاحب منا آل البیت کا پاک رسول کی ذات گرامی قدر چونکہ سب کو جانتے تھے سلمان نے جب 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 پوچھنے پر پاک رسول سے ہاتھ کھڑا کر کے کہا کہ سرکار نے پوچھا کچھ مانگا ہاتھ کھڑا کر کے کہتے جس کو آپ جیسے مل جائیں آپ جیسو کے ہوتے ہوئے کچھ مانگنا تو ہوں پڑتا ہے یہاں بندے بیمار ہو جائیں دوڑتے ہیں دو جنا اگلے سال پہلے تو تعلق ٹھیک ہو جائے سمجھ ہی نہیں آئی کسی کو نہ کسی عاشق کی کہانی سمجھ ہی نہیں آئی میرا میسج میرے کا مطلب تو مطلب ہے ڈفرینٹ ہے وہ نہیں ہے میں اس امیڈیٹ سے پڑھتے ہی نہیں مدرسہ کے مجھے 10 مدارس میں نہیں میرا میسج پہنچ جائے جن کا انتظار ہے وہ منتظر کے تابع بن جائے ایک ہی نہیں طبیعت ملا جائے ہم لوٹ دیں بیمار ہو جائے جیسے میں تو مار کہتے تھے مولا نے کہہ دیا بس ٹھیک ہے آپ کے مدو صاحب آپ کے خطبوں میں آپ کے عقیدے کے مطابق پتا بھی امر امام زمانہ کے بغیر نہیں ہلتا اگر پتا امر امام زمانہ کے بغیر نہیں ہلتا تو بندے ایسے بیمار ہو جائے نہیں سمجھاتا مجھے مولا کی عزت کی قسم نہیں سمجھا دیے منت منوانے نہیں آئی ہمیں تو تھوڑے تھوڑے چھوٹے چھوٹے مسائل آ گئے ہم تو فوراً منت مان لے میں حیران ہوتا ہوں مردوں سے منت مانتے ہیں سال کا ٹائم دیتے ہیں اور وہ سال کا ٹائم کن کو دیتے وہ سال بم کسی بندے کو کہہ رہے ہو کسی دنیا دار کو کہہ رہے ہو کہ سال بعد کریں اب سمجھ نہ آیا کہ ہے میں اعلان والا واقعہ قوم لوگوں کو سمجھ ہی نہ آیا مولا نے وہاں یہی فرمایا تم مجھے اسی وقت کو پکارتے ہیں میں دربار میں آتا ہوں بہت ایک عاشق ہے کسی بھی حسین سے اس
حسین کے سوا کچھ نہیں مانگا. اچھی لگے سو بسم اللہ نعرہ دار اپنے پاس رکھیے گا, بات میری آپ تک پہنچنی چاہیے. بسم اللہ مولا کرم پہنچ جائے. ایک بھی عاشق نے حسین سے حسین کے علاوہ کچھ نہیں مانگا, بار بار کہتا رہا کچھ مانگا کچھ مانگا کچھ مانگو. اصل نہیں آقا آپ ہیں نا, آپ ہیں نا, آپ ہیں نا. اچھا میں جاتی ہوں, دیکھو نا یہ دینے فون, یہ میری دشمن. چلو جو چھٹی بھی دیتا ہوں, راضی بھی ہوں, بیعت بھی واپس لیتا ہوں. اچھا کوئی جنت بھی دیتا ہوں, تم نے نمازیں روزے ساری بات جنت کے لیے, جنت بھی دیتا ہوں. جنت لے جانے والے سارے میرے پاس کم از کم 10 کتابیں لاہور پڑھی جن میں حوالہ مقاتل کتابوں میں لکھا ہے. معصوم نے فرمایا کہ میں جنت دیتا ہوں. بڑے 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 لوگ طالب جنت حسین کو چھوڑ کے چلے گئے. ان کی تحقیق کم ہے, یہ جو کہتے ہیں نہیں جو آئے تھے انہوں نے چھوڑا نہیں, نہ پوری تاریخ کا وقت نہیں. میں بتاؤں مدینے سے کتنے چلے تھے تو کر بلا کتنے بچے تھے, وقت نہیں. میں ادھر بھی جاتا تو جو ہے طبیعت کے گھبراہ تو نہیں ملی, پریشان تو نہیں ہو گئے. سرکار نے فرمایا جنت, لوگوں نے کہا جنت مل گئی. آگے ہمیں اعمال کا سلا جنت کی شکل میں ملنا تھا, لے کے چلے گئے. جو بچ گیا ان سے پوچھے تم کیوں نہیں گئے, کہاں کا ایک مرتبہ نہیں, 10 مرتبہ نہیں, 70 مرتبہ ٹکڑے کا دے پھر زندہ کار ہم کے لیے. میں ہار بان کے ایک دن تخیل ریاض کر رہا تھا بات کر, تم نے حسین سے جنت کیوں نہیں لی؟ کہاں حسین سے وہ لو جو مقدر میں نہ ہو. اب جب انہوں نے وفا کا یقین دلایا, آگے بھی کریم ابن کریم تھا, اپنا ید اللہ دراز فرمایا, جب ہی اثر پر رکھا, ایسا سلام دیا, ایسا سلام دیا مولا حسین نے. اب مجھے نہیں پتا کائنات سلام کرے حسین کو, حسین سلام کرے بہت سلام کیا ہے. السلام علیکہ یا اولیاء اللہ, اللہ کے ولیوں تم پر حسین ابن علی کا سلام, جس کے بابے کی ولایت پہ 1400 سے جھگڑا ہے اس کا بیٹا لوگوں کو ولی بنا رہا ہے. شہادت ہوئی تھی روز عاشور, اگلے دن وفا کا یقین شب عاشور, نقطہ دے رہا ہوں, وفا کا یقین شب عاشور, شہادت ہوئی تھی روز عاشور. حسین اسی کو کہتے ہیں جو حسین کو وفا کا یقین دلا دے, حسین اسے ولی اللہ بنا دے. شہادت ہوئی تھی روز عاشور, وفا کا یقین شب عاشور. سلمان میں نہ بات سارے دیوا تھوڑی دیر پیچھے لے کے جانے لگا, سلمان میں نہ آج لگا ہے. واقعی یہ حقدار ہے کہ اس کو یہ خطاب دیا جائے, میں نہ اہل بیت. میں نے شہن سے ہم گراہ سے تغیر میں پھر گزارش کی,
میں نے کہا سرکار بیٹھ کر سوچتے رہتے ہو لکھتے رہتے ہو. میں نے کہا مطلب سے کوئی جملہ بڑا قیمتی دینا دروازہ تو جو بھی دیتا بھائی ساجد کیونکہ باقیوں سے بڑے واقف ہیں ناموں سے واقف ہو گئے ان شاء اللہ پکاروں گا میں ناراض ہو جاتے ہیں باقی اپنے نام میرے ہمارے کیوں نہیں دیتے توجہ ہے کہ بڑا تو نہیں ہے. میں تخیل میں کہہ چکے ابھی آتی بارگاہ میں گزارش کی آقا باہر بیٹھے ہوئے میں محترم منیجر صاحب جملے پہ توجہ کیجیے گا. میں نے کہا شہنشاہ امام الانبیاء سرتاج الانبیاء سرکار آپ نے سلمان کو مینا کا خطاب دیا سلمان ہم میں سے ہیں ایسے ہیں سرکار کوئی ایسے بھی ہیں جو آپ میں سے نہیں بات پہنچ گئی کہ میں آنے کا مطلب مہربانی دکانوں کے بورڈ پہ لکھا ہوتا ہے من اشرف ایسا بنا جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے ہم کیونکہ سادہ مسلمان ہیں ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ سرکار کی حدیث یہاں لکھی ہے یہ اچھی چیز مل جائے گی ہم اس کی لکھی ہوئی حدیث پر اس کی حدیث پر لکھی ہوئی جو اس نے لکھی ہے یقین کر کے دودھ لے لیتے ہیں. محمد کی پاک عزت کی قسم 1400 سال پہلے شہنشاہ انبیاء نے درود والے کے لیے حدیثیں لکھی تھی من غشہ فرائسا منا جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں. جس دن سلمان کو فرمایا نا منا اہل الغیب آگے فرمایا جو جو جب جب ملاوٹ ہمارے سوا کسی اور کو ہم میں سے نہیں. آج تک ہم نے یہ سنا جناب سلمان ملا کے مزدار تھے نہیں شاید بھائی موقع ملا میں تو پھر پوچھے گا کتنوں کو شہنشاہ انبیاء نے مینا کا لقب دیا سرکار کے ساتھ والے اور کی بات ہے قبائی یمن یہ تاریخ ہے شاید بھائی قبائی یمن جس نے سب سے پہلے کعبے کے خلاف چڑھایا تھا تبا کہتے ہیں بادشاہ کو یمن کے بعد جس نے سب سے پہلے کعبے اسی کی اولاد میں سے ایک تبا یمن نے سرکار کا خط لکھا تھا شہنشاہ انبیاء میں نے آپ کے دین کو قبول کیا سننا نہیں ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکالا نہیں اپنے اندر اتارا میں نے آپ کے دین کو اپنے اندر اتارا سرکار پرانے انبیاء کا مزاج تھا دوسرا یہ اس کے خط کے جملے ہیں پرانے انبیاء کا مزاج تھا جو حقیقت میں جس نبی کے دین کو ادھر سے قبول کرتا تھا پھر اس پہ قائم رہتا تھا مرتے وقت تک شک سے بے نیاز رہتا تھا یقین کی منزل پہ ہوتا تھا ہر نبی اس کو اپنے خاندان کا فرد کہتا تھا اپنے خاندان کا فرد کہتا تھا سرکار میں نے بھی قبول کر لیا سب کچھ یقین کے ساتھ سرکار میرے لیے کہا ہوگا شہنشاہ نے جوابی قادر فرمایا انتم منا ہم انہوں نے زندگی میں بچپن سے سلمان کے بارے میں سنے وہ یہاں کیسے گھبرائی جائیں سرکار نے شہنشاہ انبیاء کی طرف لوگ انتم منا تم بھی ہم سے منا اہل البیت سلام ہے سلمان کی جوتی کے تلوے پر کہ جس نے مجھ اور آپ جیسوں کو منا بننے کا طریقہ بتایا اس بات پہ آپ نے بات کی ہے تو میں بہت مشکور ہوں سب سے مشکل بات تھی میری کمینی کو تلوہ پہ لانا چاہوں جس نے مجھ اور آپ کو منا بننے کا طریقہ بتایا سمجھایا یہ بہتر واجب الاحترام اور یہ آلہ ہے یا نہیں میں آج کر چکا ہوں یہ ہم سب زیارات پہ جاتے ہیں زیارات میں کیا ہم ان کو یہ سلام نہیں کرتے السلام علیکم یا انصار اللہ اللہ کے ناصر تم پر سلام یہ جو اپنا مزاج ہے انہوں نے حسین کی نصرت کی کہلوائی اللہ کے ناصر السلام علیکم اور یہ اللہ بھی کہلوائے انصار اللہ بھی کہلوائے اور یہ اللہ بھی کہلوائے تھکے ہو واہ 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 اچھا میں
میں نے ممبر پہ کھڑے ہو کے آپ کو بتایا, انہوں نے اپنے آپ کو اولیاء اللہ بھی کہلوایا, انصار اللہ بھی کہلوایا. مینیجر صاحب توجہ میں طرف رکھیے گا, بھائی صاحب آپ کے باہر بیٹھے کوئی باتیں توجہ سے رکھنی ہے. انہوں نے اپنے آپ کو اولیاء اللہ بھی کہلوایا, انصار اللہ بھی کہلوایا. ہم سید النبی نعرہ لگاتے ہیں بھائی, ہے ہماری دستگاہ, ہماری دسرا ہم نے کربلا سے کیا دس دیا. بہت شکریہ نوجوان, کربلا سے کیا دس دیا, ہم نے یہی دس دیا, مدد کرنا ہے, ہم نے نمازیں پڑھنی, ہمیں روزے رکھنے, بس دنیا سے چلے جانا. نہیں, اس منظر پہ فائدہ ہے, ولی اللہ بھی ہے, انصار اللہ بھی ہے. وہ ہے نا, ہم اور آپ تو نہیں نا, ہم نے بس ساری زندگی اپنے بزرگوں کی طرح انہیں کو ہی پکارتے رہنا, بے شک کو کاٹنا ہے, مگر ان سے کچھ سبق بھی لینا ہے, دس بھی لینا ہے. اگر ہم نے دس نہ لیا پھر ہمارا مجلس پہ بیٹھنا ہمیں ثواب تو دے گا, ہمیں قرب امام نہیں دے گا. بچہ کلاس میں چلا جائے اگر صحیح دس نہ لے, ٹیچر پاس کر دیتے ہیں, ہم اس وقت میں پاس کر دے تو علیحدہ بات ہے, ویسے ٹیچر پاس نہیں کرتے, اس نے دس ہی نہیں لیا. ایسے ایسے نہیں, اس نے بچے کلاس پورا سال دس ہی نہیں لیا, جو مقصد تھا دس کا اس نے لیا ہی نہیں, پھر ہمیں سر چٹے ہو گئے, سفید ہو گئے, ہم نے کربلا سے کیا دس لیا. میرا سوال ہے, ہم نے کربلا سے کیا دس لیا؟ ایک سوال کا جواب دے دو بھائی, موبائل دیکھنا ہے تو دیکھنا ہے. کیا ہم نے ابھی اپنے وقت کے حسین کو کہا ہم تیار ہیں؟ نہیں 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 نہیں, ہمارا اسے تعلق بھی نہیں. مجھے پتا چلا یہ پیٹ بگانے میں فاضلہ کے بدل اندار کی صحیح بن رہی ہے, بے شک بناؤ, جتنی صحیح بنا سکتے ہو بناؤ. ملک عالمین بھی کہہ رہے تھے بھائی صاحب وہاں کا ملکی ہے, تمہیں بتائیں کہ کون بناتے ہیں, ہم بنائیں گے, ضرور بناؤ. اگر در سے کربلا لینا ہے تو پھر یہ بات دل میں رکھو, مہدی کی انتظار گاہ بھی بنواؤ. مولا تشریف لے آئے, ذریعہ دکھاؤ گے, کوئی سرکار کے بٹھانے کی جگہ ہے؟ امام بارگاہ ہے یہ لفظ, امام بارگاہ, اس کی جب میں تاریخ پڑھی واقعہ کربلا کے بعد, کوئی بھی پوچھا دینے جاتا تھا نا, اسے کہا جا رہا, کہتے تھے ہم امام کی بارگاہ پوچھا دیتے. یہ امام بارگاہ یقین کر لو یہ مہدی کی بارگاہ ہے. سرکار کی کوئی جگہ تو ہوگا, ابھی آ جائے, کہاں بیٹھے گئے. ایک بات مجھے بہت اچھی لگی, آپ نے کرسی شرسی نہیں رکھی, بہت زبردست, کائنات کے اونچے بیٹھتے ہی اونچے ہیں, کائنات کے نیچے بیٹھتے ہی مہربانی. مجھے بہت اچھا لگا, میں پچھلے سال رمضان میں آیا تھا تسلیم کافی جگہ, میں نے یہ اس پہ بڑا زور دیا, بڑے بڑے تخت ممبر کے بڑے رکھے ہیں اس سے بھی کافی جگہوں پر, بڑے اسٹیپ والے. ایک سامنے سے پوچھنے لگے, آپ کہہ رہے ہیں اس پہ نہ بیٹھے, میں نے کہا یار نہ بیٹھو, یہ کائنات کے اونچے کے لیے, کہنے لگے کس لیے, میں نے کہا یہ مہدی کا ممبر ہے. تو سب ٹھیک ہے, ہاں یہ مجھے بہت اچھا لگا, ماشاء اللہ, اور توجہ ہے, طبیعت میں گھبراہٹ نہیں گئی, میں تو ابھی بھی گفتگو کر رہا ہوں یار, جاؤں گی میں چھوڑ دوں گا ایسا. ہمارے مزاج میں کیا تبدیلی آئی؟ اگر تو تبدیلی آئی تو ہم نے کربلا سے دس لیا, اگر نہیں آئی پھر ہم نے دس نہیں لیا, ثواب لیا. نہیں میں اور آسان کرتا ہوں, یہ جو آج ہاتھ میرے کو کہتے ہیں پوری دعا کرنا جنت مل جائے, پوری دعا بات نہیں کہتے ہیں, دوسروں میں پوری دنیا میں دیکھتے ہیں, بات نہیں, پوری دعا کرنا جنت مل جائے, تو دلیل سے بھی دعا کرنا جنت, پوری اس کے لیے جنت, کس کے لیے نماز میں جنت, روزہ رکھا جنت, باتوں کے لیے جنت, دنیا کھائے جنت, دنیا کھلایا جنت, قسم کربلا والوں کی ٹھکرائی ہوئی چیز کو جنت.
کھڑی رہے نہیں واجب الاکرام یہاں یہ فرمایا گیا جس بندے کے دل کے اندر مچھر کے پر کے برابر بھی ہماری محبت ہوگی وہ جہنم نہیں جائے گا. ہم ماتم کر کے کہتے جنت ہو گئے نا ہم کہیں آیا دوسری بات کی اور میں پہلی سے ایک چھوٹا دبا کیا تو جو میں وجہ بڑھ جانا چاہتا ہوں ساجد میں ایک اور نعرہ رکھتا ہے پورے ورلڈ میں ایک تو ہے ہماری دس کا دوسرا نعرہ رکھتا ہے حق کا سیدھا راستہ حق کا سیدھا راستہ حق کا سیدھا راستہ کیا ہے بہت ضروری آپ کے بھائی میں آگے بات کر رہی تھی آپ نے عمل کر دی حق کا سیدھا راستہ کربلا راستہ کربلا سارے چوکوں کے راستے دیکھا سارے بازار کے راستے دیکھے سارے حالات کے راستے دیکھے میں لاہور چلا گیا. ہاں جی بخاری صاحب کیسا رہا لاہور میں حالات کے سارے راستے دیکھا ہے چوکوں کے راستے گلیوں کے راستے پورے شہر کے راستے دیکھے کہ بخاری صاحب تیرا حالات جانا نہ جانا ہے تو راستوں میں گھوم کر رہا منزل تک نہیں پہنچا. جس دور میں میرا بیٹا ہو اللہ
تلوار
تلواریں کاٹے. اور اللہ فرمایا مالک اس طرح تیری تلوار بغیر دیکھ کے کاٹی گئی, میری تلوار سجرے دیکھ کے کاٹی گئی. یہاں بینکٹ میں کتاب میں ہاشی نے ایک بات کسی نے لکھی ہے, فیل حکیم لیس اور حکمت حکیم کا کوئی فیل حکمت سے خالی نہیں ہوتا. آگے لکھتے ہیں, علی بادشاہ سے جب سوال کیا محبت کا انداز تھا, یا علی جنگ میں تو دشمن دشمن بھی چھوڑے جاتے ہیں. میں نے تلوار اس کی قیمت نہیں آپ کی توجہ کی صورت میں, مجھے بے شک جاننا دیجیے گا توجہ کی جو میں وہ دل میں بٹھائیے گا. مولا جنگ میں تھے دشمن, دشمن بھی چھوڑے جاتے ہیں. آپ نے جو فرمایا شجرے دیکھ کے کاٹتے گئے, دشمن بھی چھوڑے جاتے ہیں. مسکرا کے فرمانے لگے کیا کروں, پلاننگ میں ایسا ہی ہے, منصوبے میں ایسا ہی ہے. اس دشمن کو اس وقت علی کی تلوار نہیں مار سکتی جس کی پشت سے مہدی کا نوکر نکل رہا ہے. کوشش کرتے ہیں مختلف جگہ پہ پروگرام بناتے ہیں تو پھر جاتا ہوں, ورنہ پنجاب میں جانتی ہیں حسین شریف, پنجاب میں بانیوں کو میرا ایک مشہور ہے, اس بانی کی مجلس پڑھتا ہوں جو 40 دن آنکھیں بچا کے ماہی کو دیکھ رہے ہیں. تو پڑھنے والے پیسے سے نہیں جائیں گے میرے پاس, میں مانا کہ ذکر کی قیمت کسی سے نہیں دیتا. آج تک 14 سال ہو گئے میں نے نہیں دی, میں نے مانا ہی اسے جو رکھتے کسی کا. اور دوسری بات یہ میرے خون کی مجبوری ہے, کیوں مخدوم صاحب کردار نسلوں کا پتہ دیتے ہیں. اس لیے میری گزارش آپ کو غور سے اپنے دل میں بٹھائیے گا, سرکار آنے والے ہیں بس ایسے آنے والے ہیں. دعائے ندوہ زیارت ناریہ حدیث کے ساتھ دعائے عمر مومن پڑھتے ہیں, مگر پوری مفاتی اور دعاؤں کی کتابوں میں ایک دعا ہے جس کو دعائے اہم کہتے ہیں. پڑھی ہوئی کبھی بہت کم مومن وہ بتائی کسی نے نہیں ہے, کوئی بات نہیں. وہ دعا ہے جس کا نام ہے دعائے اہم, سچی ماں کے سچے بیٹے نے. ہاں مبالا ہوتا تو میں بتاتا, سچا اس کو نہیں کہتے جو جھوٹ نہ بولے, سچا اسے کہتے جو کہتے وہ ہو جائے. سچے بادشاہ نے سچی ماں کے سچے بیٹے نے فرمایا جو کم از کم 40 دن دعائے عہد کی تلاوت کرے گا یا کرے گی, میں وعدہ کرتا ہوں وہ دنیا سے چلا بھی گیا میرا لال اس کی قبر پہ آ کے کہے گا اٹھ میں آ گیا. وہ دعائیں ہیں مومن نے چھپائی ہے, انہوں نے ہماری ڈیوٹی لگائی ہے. سید جہاں بھی جائیں دے اس کو جو پڑھے, بس یہ کوشش کرنی ہے وہ لے جو پڑھے, اور کوشش کیجیے گا سندھی نے بھی ٹرانسلیشن انہوں نے کروائی ہے وہ بھی آ جائے گی, لیکن پتہ نہیں کب آتی ہے. فی الحال اردو میں ٹرانسلیشن ہے, اردو میں پڑھے مطلب سمجھ آ گیا. ہر بنے کی زبان عربی نہیں ہے, اب یہ پڑھ لیتے آج سے مولا کی عزت کی قسم, الحمدللہ رب العالمین کا مخدوم صاحب لوگوں کو ترجمے کا نہیں پتا, اگر الحمدللہ رب العالمین کے ترجمے کا پتا ہوتا تو آج جھگڑے بھڑائے ختم ہو جاتا. ترجمے کے ساتھ تلاوت کریں بہت فائدہ ہوگا, ہم خود محسوس کریں گے, عادت بنائیں روزانہ ہوا ہے. اس کے علاوہ اٹھ کے صبح صبح اپنے امام کو سلام کریں, اپنے امام کو اٹھ کے سلام کیا کرو, بڑا کریم ہے. اور فرماتے ہیں جس کی سنت میں شریعت میں سنت میں شریعت میں سلام کرنا سنت ہے, اس کی شریعت میں جواب دینا واجب ہے. وہ کہتے ہیں مولا کو کہے ہوئے السلام علیکم, وہ فرمائیں گے میرا بھی تجھ سلام کرو. چھوٹے چھوٹے کام بتاتا جا رہا ہوں, کرنے والے اور میرے مسائل پہ آیا, کوشش کرو سارا دن کسی سے جھگڑو نہیں, کیوں ولایتی جھگڑتا نہیں, ولایتی اپنی خوشبو سے اگلوں کو ڈرا دیتا. بات میں آگ ڈال کے بات بھی نہیں کر سکتا, صحیح مانے پر
کے ولایتی بنا ہے, کوئی جھگڑے معاف کرتا ہوں. ولایتی کی ایک اور پہچان بتاتا ہوں, مولا کی عزت کی قسم ولایتی کا اپنا مزاج ہوتا ہے. ولایتی بعد میں ولایت والی کرنے لگا ہوں, اور بات نہیں ولایتی, ولایتی گناہ اور ثواب میں نہیں پڑتے, کیونکہ نفس اتنا کمینہ ہے وہ مجبور کرتے آج گناہ کر لو کل سے ثواب, کل بھی رہی آج کر لو کل سے ثواب. ولایتی ہے خالص, وہ راستے میں جاتی بھی کسی عورت کو اس لیے نہیں دیکھتا دیکھوں گا تو گناہ نہیں دیکھوں گا تو ثواب نہیں, وہ کہتے ہیں میں اپنے مولا کا منتظر ہوں, اگر میں نے اس عورت کو دیکھ لیا آنکھیں جھوٹی ہو گئی اس کو کیسے دیکھوں گا. اپنے مولا کو کیسے دیکھوں گا, میرے مولا ناراض ہوتے ہیں, وہ آنکھیں جھوٹی جستی نہیں. ہاں ہاں سنت پر جماعت کسی نے مجھے ختم کی دعا کے لیے بولا, سید نے تشریف لائے دعا کر دی کسی ختم ہے, میں وہاں گیا دعا کرنے سے پہلے میں نے کہا نماز کے کتنے فائدے ہیں, کہنے لگے نماز معراج ہے, نماز دین کا ستون ہے, نماز یہ نماز وہ. میں نے کہا اس سے بھی کوئی بڑی بات, کہنے لگے فرمایا تھا اس ذات نے جو وہ کہتے ہیں جو وہ کہتا ہے, اس نے فرمایا تھا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بارش فرمایا اہل سنت تشریف فرما ہے. میں نے تین دفعہ پوچھا نماز کا یہ فائدہ پھر بتاؤ, ان الصلاۃ نماز بچاتی ہے برائی سے رہائی سے, برائی سے رہائی سے, برائی سے کبھی کا نچوڑ ہے کردار میں فرق نہ آیا, بخار اور کردار جب تک ایک جیسے نو ولایت کہیں نہیں ہوتی. آج میں میدان میں کھڑا ہوں, اس کے بعد میں ڈوبا کردار اور بخار میں اگر ایک پن ملک کی ذریعے سے ولایت کہیں نہیں ہوتی, بخار ہو یہ کردار کمزور ہو اور نہ کہنا ولایتی ہو. اچھی لگے تو بسم اللہ, میں نے ولایتی کو کہا, میں نے کہا تجھے مولا پہ کتنا یقین ہے, کہتے بہت یقین ہے, میں نے کہا ہونا بھی ایسے چاہیے, میں نے کہا ایک کام کر ایمان ہوتا ہے کہاں جاتا ہے, کہتے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں, میں نے کہا ساری دنیا جا تو نہ جا, کہنے لگے نہیں کیوں, میں نے کہا تو ولایتی ہے نا, تو ایک کام ہے جتنا بڑا بیمار ہو تو بازی کے نام کے نیچے جلتے ہوئے چلا کے تیل سے شفا لے, ولایت ہے. آنکھیں جھوٹی نہ ہو, جو ہو گئی پھر بن کے معافی مانگی, آئندہ نہیں ہونی چاہیے. طاووس عارف اس کی گزرے, انہوں نے بیٹے کو وصیت نامہ لکھا تھا, بیٹے کو کہتے بیٹا زندگی میں کوشش کر امام کو منا کے جا, پیچھے والوں کا نہ چھوڑ, پیچھے والے تیرے پاس بہترین وسیلہ ہے غازی کا اللہ, غازی عباس کا علمدار کا علم, کیا کرو اس نے کہا علم کے نیچے بیٹھ ہے, علم کے نیچے جب بیٹھے ہو ملک کا بیٹا ملک, چودھری کا بیٹا چودھری, سید کا بیٹا سید, عین اللہ کا بیٹا عین اللہ, نہیں ہو سکتا ملنا ہے یار, میں ساجد میرے پاس وقت نہیں, مولا کی عزت قسم میں خطبہ امام زمانہ سناؤں, ابھی تک کوئی مدعا ذہن تیار نہیں ہوئے, ذہن تیار ہو سب ایک جملہ بتانے لگا ہوں, جب تیرا زمانی کا امام آئے گا اعلان کر کے کہے گا اور دنیا والو کائنات کا چپا چپا ذرہ ذرہ مبدا کہے گا, ہر کوئی اپنی اپنی زبان میں سنے گا, دنیا والا میری جان نے فرمایا تمہارے گھر سے مدد کرو مدد کرو مدد کرو مدد کرو مدد کرو, مدد کا حساب کسی نہیں مانگا, میں مہدی کہتا ہوں جواب دو مدد کیا کیا, جواب دو میرے گھر کے ساتھ مدد کیا کیا. آگے فرمائیں گے کسی نبی نے کسی کے ساتھ وعدہ کیا ہو وعدہ پورا کرنے کے لیے تیار, خالد بھی بندہ تھا کہ میں چھوڑنے لگا ہوں, سید علی بن طاووس سید ہیں جی, بسم اللہ رحم دیا کتاب کا نام, بسم اللہ
سید محمد رفیع ایڈوکیٹ صاحب نے کتاب لکھی ظہور امام زمانہ قریب تھا. بندوں کی گارنٹی دو شک نہیں کریں گے, کتاب دکھا دوں گا گاڑی میں, ٹیب رکھا ٹیب میں کتاب ہے. قطب امام زمانہ چوتھی جلد میں سید آن محمد نقوی ایڈوکیٹ صاحب نے ترجمہ کیا, ظہور امام زمانہ قریب تر ہے. علی بادشاہ اپنے نوکر کو کہہ رہے ہیں یہ ممبر شوفا ہے, اس پہ وہ بیٹھے گا جس پہ میرے باپ اور ماں کو باپ اپنے سبھی کتاب کا جملہ ہے میرا. اب جس پہ ابو طالب قربان ہو وہ مہدی کیا ہوگا؟ حالانکہ سرکار ابو طالب کی کیا شان ہے, ہم جتنا بھی ٹاؤن کریں ہمارے ہم نے پہنچا کے علی بادشاہ بنوا رہے ہیں. میرے ماں اور باپ قربان, میرا وہ فرزند بیٹھے گا یہاں خطبہ دے گا, کائنات کا چپا چپا سنے گا, ذرا ذرا سنے گا, ہر کوئی اپنی اپنی زبان میں خطبہ سنے گا, ہر ایک تک آواز پہنچے گی. یہی تو کمال ہے, ایک شبد آپ حاجیوں کے مجمع میں بغیر سپیکر کے یا محمد پہلا بول سکتا. اچھا ایک اور بات آج کرتا جاؤں, ہاں ذہن میں آ گئی ایک چھوٹی سی بات, بات بہت کر گیا, امید ہے کچھ نہ کچھ آپ کے ذہن میں بیٹھا ہوگا. بندوں نے سوال کیا امام زمانہ کو شیعہ کتب میں مخصوص مطالعے کا موقع ملے, سرکار کی حضرت کی کتابیں پڑھیں, امام زمانہ کو نعوذ باللہ شہید کیا جائے گا, یہ شیعہ کتب میں آج بھی لکھا ہے. 40 سال امام کی حکومت لکھی ہے, امام آئیں گے تو بس امام شہید کر دیا جائے گا. بندوں نے جب یہ لکھا اور اس پہ گفتگو کی, میں نے اسے ایک سوال کیا, میں نے کہا امام کا لقب کیا ہے؟ میں نے کہا بقیہ اللہ. اور میں نے کہا لقب کہتے ہیں قائم. شہید کرے گا جواب دے دو, میں تیری بات مانوں گا. بات آ گئی ساجد, میں پھر کہنے لگا میرا سوال ہے, میں نے کہا اس کا جواب دے دو. کہنے لگا کیا؟ میں نے کہا امام کے آنے پہ ظالم وہاں ظلم ختم ہو جائیں گے. کہنے لگا نہیں ختم ہو جائیں گے. میں نے کہا کوئی بات جائے؟ کہنے لگا نہیں. میں نے کہا سوچ لے. کہنے لگا چچا آپ کچھ بتا دیں. میں نے کہا تم سن اور اس کو ذہن کے ترازو میں توڑ, اگر حق ہو تو آگے بتانا. جب آخری محمد آئے گا پتھر کے پیچھے چھپا ہوا دشمن آواز دے کے کہے گا ماں بھی اچل دوں یا تیری جوتی میں پھینکوں. مولا کچل دوں, اللہ کا دشمن, تیری جد نبی کا دشمن, تیرے داد علی کا دشمن, تیرے گھر کا دشمن, دین خدا کا دشمن, کچل دوں یا تیری جوتی میں پھینکوں پتھر. ارے بھائی عام بندے کے سامنے تو پتھر بول نہیں سکتے, یا پہلے محمد کے دینی پہ بولتے ہیں یا پھر محمد کے زمانے میں بولتے ہیں. کوئی دیکھتا کہتا دیکھو اس نے اسلام نے غلط کام کیا, اس نے یہ گناہ کیا, اس نے یہ خراب, ساری دنیا میں رسوا کر دیتا. کہتے امام کو یہ جملہ کہنا مولا آپ سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی منتظر بن کے بیٹھے. کتنے قریب ہو امام, ہمارے سارے گناہ اور خطا دیکھتے ہوئے ہمیں معاف کرنے پہ چلے ہو. اس نے کہا پھر مولا سے کہنا مولا میں ماننے لے ہو رہا ہے بیٹھا ہوں, تو زمانے کا حسین ہے معافی دے. کہتے ایک کام کرنا, جب معافی مل جائے پھر گناہ نہ کرنا.
وقت کا سردار ہر مومن منتظر کی قبر پہ آئے گا. بھائی ساجد اس مرتبے کی قبر پہ نہیں آئے گا. میرے دل کے لیے رابطے پڑھے, میرے ساتھ بحث کرو, گفتگو کرو, کتابوں کے حوالے پوچھو. ہر آدمی کی قبر پہ مولا نہیں آئیں گے, اس ماتمی کی قبر پہ آئیں گے جو سینے پہ ہاتھ مار کے کہے گا میں تیار تو آ. اس میں کوئی شک نہیں, ماتم محمد حسین کا اظہار ماتم یزیدیت کے منہ پہ تماچا, مگر معرفت انسان ماتم یہ ہے آپ کو دوست کہہ کر نیک پہ ہو, پریشانی میں ہو, دکھ میں ہو, کیا کہتے ہو؟ اکیلا نہ سمجھ میں ہوں. کاش میں سمجھا پایا غیبت میں اکیلا بیٹھ کے رونے والا میں ہوں. اللہ سینے پہ ہاتھ مار کے کہتا ہوں میں ہوں. یہ زلزلہ اسی کے انتظار میں ہے. اور کیا سمجھ آج میں یہاں 10 گھنٹے کے خطاب کروں نا, ہم اس گھر کے فضائل کی ٹانگ ٹوئیاں مارتے ہیں, وہ آ کے بتائے گا میرے گھر کی حقیقت کیا. یہ منبر منتظر ہے. غازی عباس کے علم کا پنجہ دیکھا ہے؟ دیکھا ہے نا, سب نے دیکھا ہے, سینے میں تو جگہ جگہ لگا ہے. آپ کو کوئی دوست بھی 40-50-60-70 بندوں میں گر جائے, وہ کیا ہاتھ کر کے کہتے ہیں میں یہاں ہوں, میرا ساتھ دو. غازی عباس آج کہہ رہے حل میں ناصر یا سردار. اگر غور کریں مولا کسی کی قسم یہ پنجہ ہماری منتیں منوانے کے لیے نہیں, یہ ہم سے تقاضا کر رہے ہیں, ہم آپ کی مظلوم ہیں, مزاروں کی چھتوں میں ملے ہیں, کسی کا سر کہیں ہوگا, کسی کے بازو کہیں ہوں گے, ہم بکھر گئے. اللہ بس شہزادگان مسلم کا میں یہ حکم فرمایا, میں گروپلے سنو, میں بہت گزارشات کر گیا, روتے بھی آؤ مولا کو بلاتے بھی آؤ. ساجد بھائی مقاتل کی کتب میں معصوم نے جو فرمان صادر کیا ہے, اکثر مورخین نے لکھا ہے معصوم کا فرمان, شیو ہمارے گھر کے مسائل ضرور بیان کرو, ہماری توہین نہ کرو. معصوم فرماتے ہیں ہمارے گھر کی توہین نہ کرو. ممبر پہ کھڑے ہو کے جس طرح مسائل برادران پڑھتے ہیں یہی لگتا ہے ان کے آلے محمد لگتے کچھ لگتے کچھ. ادب ہمارے اندر ختم ہو گیا. ممبر پہ آئے غازی عباس نامدار کی 32 یا 34 سالہ زندگی میں کوئی بندہ مجھے آقا زادے کے علاوہ کوئی لفظ دکھائے ہے؟ کوئی بندہ نہ کسی کی بات نہیں کرتا, کوئی بندہ غازی عباس جب بھی آقا زادی غلام ہے, آقا زادی غلام کلو نام محمد کا حامل, آقا زادی غلام اپنے آپ کو غلام کہلواتا ہے, در اثر کے نوکر آ کے ایسے بھی ادبی کرتے ہیں جیسے اپنی نوکرانیوں کے نام بھی نہیں لیتے. یہ اٹل حقیقتیں ہیں, اس کا کسی سے تعلق نہیں ہے, میری بھی چھوٹے سے تھا. مولا کی عزت کے ساتھ ماں نے مجھے نام یاد کر رہے تھے, مجھے کہا تھا کوئی تیرے سے پوچھے تیرے باپ کا نام کیا ہے, بتانا سید فلانا بچا, چاچا کا نام سید فلانا, یہ وہ بتاتی رہی. مجھے کہتے ہیں ماں کا نام کو پوچھے کہنا ہم نہیں جانا, چاچی کا نام چاچی جان, مامی کا نام مامی جان. میں نے ماں سے پوچھا تھا دادی کا نام بتا دوں, کہاں نہیں دادی جان. میں نے ماں سے پوچھا تھا ماں کیا گھر والی عورتوں کے نام نہیں بتانے, ماں نے کہا تھا غیرت کے نام بتا. چھوٹا سا تھا, اس سے بڑی میرے پاس اور بات نہیں. عبید اللہ ابن زیاد بن شمعہ رضی اللہ عنہ دربار آ گئے, روسہ عمرہ کی محفل رقص و سرور کی جا رہی ہے, کوفے کا کوفی ماحول ہے. اتنے میں اس کا یہ غلام نام جس کا حاجب لکھا ہے تاریخ میں یہ آیا, یہ وہاں ایسے کھڑا ہے سر جھکا کے جس طرح غلام ہوتے ہیں غلام بھی ہے. کافی دیر یہ کہتا رہا کہ یہی ابھی سے نکل جائے گا, لیکن وہ نہ رہا. تھوڑا سا اس کی طرف متوجہ ہوا, کہتے ہیں کیوں کھڑا ہے اتنی دیر سے؟ کہتے ہیں کوئی مہمان تجھے ملنے آئے. انہوں نے کہا کون ہے؟ کہتے کوفہ کے نواح کا رہنے والا ہے, پیشہ کھیتی باڑی ہے. کہتے اس سال فصل نہیں ہوئی, تو جب کہا نا فصل نہیں ہوئی, ملون کہتا ہے کچھ نہ کچھ دے دیتا, کہا نہیں. وہ کہتا میں لینے نہیں آیا, میں لوں گا بھی صحیح تو بادشاہ سے لوں گا, میں تحفہ لے کے آیا. کہنے لگا اسے تحفہ لے لیتا, کہا وہ مجھے نہیں دیتا, اب بلاؤ
بلایا کئی بار من آتا انا حارس بن عروا کیا ہے تیرے پاس بے شمار زیادہ بے شمار کیا تحفہ ہے اون کی بنی ہوئی ٹوپی اس نے آپ کے تخت پہ رکھی روتے بھی آؤ دعا بھی کرتے ہو اللہ کرے مظلوموں کا وارث جلدی اون کی بنی ہوئی ٹوکری اس نے تخت پہ کہا کیا ہے کہتا ہے خود کھول کھولے دیکھا چھوٹے چھوٹے دو سر لگے اللہ چھوٹے چھوٹے دو سر نظر آئے دیکھ کے کہتے کہ کون ہے کس کے بچے ہیں کہا جس کی تجھے تلاش ہے کہا تو نہیں سمجھا کہا مسلم کی جوڑی ہے کہتے نہیں یہ تو ریت اور خون میں غلطان ہے جب اسیر ہو کے میرے دربار میں آئے تھے نا یہ تو چودھری کے چاند کی طرح چمکتے تھے ان کا کیا حشر کر دے گا ان کے رخسار لال ہیں کہتے بس کہتے پکڑے کیسے ہاتھ کیسے آئے ساری کہانی اس نے سنائی تب یہ کہانی ہے میں نے چھوڑ دیا ہاں ہاں سوال کر کے کہتے ہیں بچوں نے کچھ کہا بھی تھا روتے بھی آؤ ان مظلوموں کو غصہ بھی دیتے آؤ میں یہ نہیں کہتا گریا بلند ہے اپنے گناہوں کی معافی مانگو نہیں تمہارا زمانے کا امام فرماتے شیو جب میری جد کا گریا بلند ہو میرے ظہور کی دعا مانگا کچھ کہا بھی تھا ہاں میں نے جب ان کو پکڑا تو انہوں نے مجھ سے سوال کیا تو ہمیں کیا کرنا چاہتا ہے کہا میں نے کہا میں بازار زلفیں تراش کر کے بیچنے والوں میں سے نہیں ہوں میں تمہیں دربار لے جاؤں گا کہتے میں دربار لے جاؤں گا کیوں لے جائے گا ہزار درہم ملے گا چھوٹا بڑے کو دیکھتا ہے بڑا چھوٹے کو دیکھتا ہے دیکھ کے کہتے ہیں اس کو کہ مہربانی کر ہماری زلفیں تراش لے ہزار درہم سے زیادہ قیمت مل جائے گا ہمیں بازار بیچ کے زیادہ قیمت مل جائے گا میں نے ابھی تو تعارف نہیں بتایا جو بچوں نے میری ہمت نہیں ہے جس طرح سے اللہ نے تعارف بتایا مولا کی قسم ہمت نہیں ہے بچوں نے اس نئی حدیث کو کہا تھا ہمیں امام میں پھر تعارف بتائیں گے ہمیں مارے گا تو نہیں اللہ کی قسم کا محمد کی قسم کا اس نے قسم کھائی پھر بھی اس نے ایسا ظلم کیا کبھی چھوٹا بڑے کو تھا کبھی بڑا چھوٹا اللہ میں نہیں بیچوں گا کہ نکلتا راستے میں چھین لیتے ایک سوال بھی یار اتنا بھی لئیم تھا کہتے ہیں جب بچوں نے امان مانگی تھی تیرے پاس مہمان بنے تھے مہمان کا تو عرب بہت خیال کرتے ہیں تم نے کیوں نہ کیا کہتے ہیں میں ان کے باپ کو دیکھ بیٹھا ہوں جنہوں نے مہمان بنایا انہوں نے ہی مارنے میں پہل کی ایسا دربار میں سناٹا تھا کہتے یار شیعہ روتے کیوں ہیں کوئی بھی کلمہ گو سر دھونے کے لیے تیار نہیں تھا سارے ڈرتے تھے مقاتل غلام کو بلایا کئی بار بچوں کے سر دھو گیا گیا بیوی کو دیا بیوی غور سے دیکھ کے کہتی ہے یہ کس کے بچے ہیں مقاتل کہتا ہے خوش نصیب ہے حسنین گھر آ گئے حسنین گھر آ گئے سب بلا اچھا یہ جنہوں میں مسلم کی جوڑی ہے جب کہاں مسلم کی جوڑی ہے سر کی زلا رہی ہے ایسا ایسا کہہ رہی ہے پتہ نہیں تمہاری ماں مر گئی ہے Allah jal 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 Allah j